अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं मुजरिम कौन और मैं शुएब अल्ताफ़ हूँ। नाज़रीन इकराम, पतंगबाजी की हुकूमत पंजाब ने मशरूत और सिर्फ लाहौर में इजाज़त दी। फैसलाबादियों ने शायद इसे ग्रीन सिग्नल समझा और फैसलाबाद की फ़िज़ाओं में भी पतंगें उड़ना शुरू हुई। पुलिस ने वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि फैसलाबाद में पतंगबाजी की इजाज़त बिल्कुल नहीं है। क्या कर रही है पुलिस, पुलिस का मौक़िफ़ क्या है और पतंगबाजी के खिलाफ कैसे क्रैकडाउन जारी है, ये सब दिखाएंगे हम आपको आज के मुजरिम कौन में। नाज़रीन इकराम, आरपीओ फैसलाबाद डीआईजी सुहेल अख्तर सुखेरा ने अवाम के नाम एक ख़ास पैगाम दिया है पतंगबाजी के हवाले से। सबसे पहले वो पैगाम देखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सुहेल सुखेरा, आरपीओ फैसलाबाद। फैसलाबाद की आवाम से मैं ये दरख्वास्त कर रहा हूँ कि बार बार आप लोगों को हम लोगों ने रिक्वेस्ट की है कि पतंगबाजी से बच्चों को दूर रखें। फैसलाबाद शहर में पतंगबाजी की बिल्कुल कोई इजाज़त नहीं है। अगर कोई बंदा इसमें मुलव्वस पाया गया तो उसकी सज़ा गवर्नमेंट ने बढ़ा दी है, जो कि 7 साल तक हो सकती है। इसी तरह जो जुर्माना है वो 20 लाख तक हो सकता है और आपके बच्चों का रिकॉर्ड ख़राब होगा। जिस पे पर्चा होगा उसको कैरेक्टर सर्टिफिकेट में ये पर्चा रिफ्लेक्ट करेगा कि वो एक क्रिमिनलिटी में इन्वॉल्व रहे हैं। आपके वीज़े नहीं लगेंगे। जॉब जब आप अप्लाई करेंगे तो उसमें आपको दुश्वारियां का सामना करना पड़ेगा और दुश्वारियां आएंगी। लिहाजा मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि दूसरे के बच्चों को भी इस खूनी डोर से महफूज रखें और अपने बच्चों को भी जब छत पे चढ़ेंगे तो फिर ज़रूरी नहीं है कि आपकी डोर से वो ज़ख्मी हो, किसी और की डोर से भी ज़ख्मी हो सकता है। तो बराए करम आप पुलिस से तावन करें, अदरवाइज कैंपेन बहुत सख्त होगी और ज़्यादा अग्रेसिव होगी और इसमें जो भी बंदा पतंगबाजी करेगा उसको अरेस्ट करेंगे और जेल में डालेंगे। नाज़रीन, आरपीओ फैसलाबाद डीआईजी सुहेल अख्तर सुखेरा का पैगाम आपने सुना और फैसलाबाद के दीगर पुलिस ऑफिसर्स, दीगर सर्कल्स, एसएचओज इस ज़िम्न में क्या पॉलिसी इख्तियार किए हुए हैं, कितनी एफआईआर हुई, कितने पतंग फरोशों को और पतंगबाजों को गिरफ्तार किया गया, आइए जानते हैं। नाज़रीन इकराम, टीम मुजरिम कौन है आज एसपी इकबाल टाउन सईद अहमद साहब के साथ। सर बताइएगा कि लाहौर में हुकूमत की जानिब से एक छोटी सी इजाज़त दी गई काइट फ्लाइंग की और शायद पूरे पंजाब में लोगों ने उसे प्ली बनाकर जो है वो समझ लिया कि इजाज़त मिल गई है। फैसलाबाद पुलिस, हमने आरपीओ सुहेल अख्तर सुखेरा साहब की खुसूसी इंस्ट्रक्शंस देखी, क्लियर कट थी। सोशल मीडिया पर उन्होंने वाज़ेह पैगाम दिया कि यहाँ पे किसी तरह की कोई इजाज़त नहीं है टिल द टाइम कि गवर्नमेंट खुद अनाउंस करे। क्या इकबाल डिवीज़न जो है वो किस तरह की कार्रवाइयाँ कर रहा है? क्या यहाँ पे भी जो है काइट फ्लाइंग को सख्ती से जो है वो काउंटर किया जा रहा है और किस तरह की कार्रवाइयाँ जो है वो देखने में आ रही हैं? मियाँ साहब, मैं आपके तवज्जुह से ये बड़ी दर्दमंदाना अपील करता हूँ। हमें पतंग उड़ती हुई, हल्ला गुल्ला करते हुए लोग बड़े अच्छे लगते हैं, बड़ा भला मंजर लगता है कि रंग बिरंग की पतंगें फ़िज़ा में बुलंद हैं, लोग इंजॉय कर रहे हैं। लेकिन आप यकीन करें कि मैंने अपनी पेशा वराना ज़िंदगी में एक नहीं 12 केसेस देखे हैं और जिनमें गर्दन कटी और वो मौके पे ही अपने प्यारों के सामने सरेरा खून से लहूलुहान होते हुए गले कटवाए। और मैं तो उनको ऐसी अमवात को शहादत ही कहूँगा। बेगुनाह लोग होते जो किसी कम ज़रफ़ की शुगल का निशाना बनते हुए अपनी जान गंवा बैठते हैं। मेरी आपके तवज्जुह से फैसलाबाद के लोगों से, पंजाब के लोगों से, हमारे पाकिस्तान के लोगों से ये अपील है कि खुदारा इस खेल के नताइज पे भी नज़र रखें। कोई हमारा बच्चा, कोई हमारा अजीज़, हमारा भाई भी राह चलती हुई जो डोर गिरी हुई है, कटती है पतंग तो वो डोर गिरती है, तो उसका निशाना बन सकता है। और इस बात को समझें। ये दर्दमंदाना अपील के साथ साथ मैं पुलिस ऑफिसर के तौर पे बता दूं कि ये एक इंतहाई संगीन जुर्म है जिसकी ना सिर्फ 25 लाख तक कैद है बल्कि बामुशक्कत इसमें सज़ा भी है। पतंग बनाना, पतंग बेचना, पतंग उड़ाना, पतंग की ट्रांसपोर्टेशन करना, ये एक संगीन जुर्म है। और मैं आपके तवज्जुह से और भी बात बताऊं कि ये नया एक्ट आया है। इस नए एक्ट से
اس نئے ایکٹ میں پولیس کو یہ اختیار ہے کہ وہ کسی کے گھر میں بھی پتنگ بازی کے انسداد کے لیے، روک تھام کے لیے، تلاشی کے لیے، پتنگ اڑانے والوں کو گرفتار کرنے کے لیے بغیر وارنٹ کے داخل ہو سکتی ہے. اور یہ آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ پولیس کے پاس عام طور پہ سوشل میڈیا پہ یہ بات بڑی ایسے واویلا کیا جاتا ہے کہ چادر اور چار دیواری کا تقدس. پولیس کے پاس لافل اتھارٹی ہے. اس سے پہلے بھی تھی کہ پولیس کسی بھی مجرم اشتہاری کا تعاقب کرتے ہوئے گھر میں بغیر وارنٹس کے جا سکتی ہے، حتیٰ کہ دروازے کو توڑ کے جا سکتی ہے. یہ قانونی رائٹ ہے. اگر مجرم سنگین نوعیت کا ہے، قانونی رائٹ ہے. تو اسی طرح ہی اس نئے ایکٹ میں بھی پولیس کو یہ اختیار حاصل ہے، اور پولیس آپ لوگوں کے جان و مال کے تحفظ کے لیے اس قانونی اختیار کو استعمال کرتی ہے. اور پتنگ بازی کا جو شغل والا، خونی شغل والا مشغلہ ہے، یہ ایک مکروہ فعل ہے. اور یہ تو آپ لوگوں کی معصوم جانوں کو بچانے کے لیے پولیس سخت ایکشن لے رہی ہے، اور یہ ایکشن لیتے رہے گی. میرے ٹاؤن میں بھی ہم سخت کارروائی کر رہے ہیں، اور پوری فیصل آباد پولیس اس معاملے میں یکسوئی سے، سختی کے ساتھ شب و روز مصروف ہے. اور میں آپ سب سے تعاون کی اپیل کرتا ہوں. ان والدین کو سر کیا پیغام دیں گے جو اپنے چھوٹے بچوں کی ضد کے ہاتھوں ایموشنل بلیک میل ہو کر ان کو اجازت دیتے ہیں؟ کیونکہ ابھی ہم نے دیکھا کہ پولیس کی طرف سے اس کمپین میں باقاعدہ میسج دیا جا رہا ہے کہ اگر کوئی چھوٹا بچہ ہوا تو اس کے والدین بھی اس کے کیے کی سزا پائیں گے. جی بلا شبہ جی، جب کوئی نابالغ ہے اور وہ کوئی ایسا سنگین ایکٹ کرتا ہے تو اس کی ذمہ داری اس کے پیرنٹس پہ ہے، جو اس کے ذمہ دار ہیں اس چیز کے. تو اس معاملے میں پیرنٹس کو بھی اپنی ذمہ داری نبھانی پڑے گی. قانونی طور پہ وہ رسپانسیبل ہیں. اور نہ صرف یہ کہ مائنرز کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے، جو ذمہ دار والدین بھی ہوں گے وہ بھی قانونی کارروائی کا سامنا کریں گے. آپ کا بہت شکریہ سر. ناظرین کرام، محتاط رہیے، محفوظ رہیے. اگر محتاط رہیں گے تو محفوظ رہیں گے. ایس پی اقبال ٹاؤن سعید احمد ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ والدین اپنے بچوں کو اس خونی کھیل سے محفوظ رکھیں تاکہ وہ خود بھی محفوظ رہ سکیں. ناظرین اکرام، ٹیم مجرم کون اس وقت موجود ہے فیصل آباد میں تھانہ بٹالہ کالونی کے اندر، اور ہمارے ساتھ ایس ایچ او تھانہ بٹالہ کالونی سب انسپیکٹر ظہیر گل موجود ہیں. اور ناظرین اکرام، فیصل آباد پولیس اب تک 150 سے زائد پتنگ بازی کی FIR دے چکی ہے. فیصل آباد پولیس گاہے بگاہے کمپینز کر رہی ہے، موٹیویشن سپیچز بھی لانچ کی گئیں. RPO فیصل آباد کا میسج آپ نے بھی سنا، اور فیصل آباد بھر میں میڈیا اور سوشل میڈیا کی زینت بنا ہوا ہے. پورے پنجاب میں سوائے لاہور کے مخصوص ڈیٹس کے اندر، مخصوص ایریاز کے اندر کہیں بھی پتنگ بازی کی اجازت نہیں ہے. اور اگر میرا کیمرہ مین وقاص دکھا سکے تو اس وقت ہمارا ٹیبل جو ہے یہ رنگ برنگی پتنگوں سے بھرا ہوا ہے. تھانہ فیکٹری ایریا اس لحاظ سے فیصل آباد بھر میں سب سے آگے ہے کہ ان جوانوں نے آن گراؤنڈ سب سے زیادہ کام کیا، پتنگ بازوں کو حراست میں لیا. اس صنعت کو روکنے میں تھانہ فیکٹری ایریا فیصل آباد پولیس میں سب سے آگے ہے. ظہیر بھائی سے پوچھتے ہیں کہ آخر یہ پتنگ باز ان کے ہتھے کیسے چڑھے، ان کی کمپین کیسے چل رہی ہے، اور فیصل آباد پولیس کس حد تک ان حادثات پہ، اس خونی کھیل پہ قابو پانے میں کامیاب ہے. السلام علیکم ظہیر بھائی، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بتائیے گا، اتنی بڑی کامیابی، ہزاروں کی تعداد میں آپ نے پتنگیں ریکور کی، یہ کیا ماجرا ہے؟ یہ ہم نے ناکہ لگایا ہوا تھا جال چوک میں، ایک گاڑی آئی ویگنار، اس کو ہم نے مشکوک دیکھ کے روکا تو اس میں سے یہ پتنگ برآمد ہوئے. پہلے ہوتا تھا فیصل آباد میں کچھ مخصوص ایریاز ہیں، جیسے تھانہ غلام محمد آباد کی حدود ہو گئی، رضا آباد کی ہو گئی، ادھر سے تھانہ منصور آباد ہے، وہ ملک پور کا علاقہ ہے. یہ پتنگ بازی میں، اس کی صنعت میں یہ تھے کہ مینوفیکچر کرتے ہیں یہ لوگ. فیصل آباد پولیس نے 2-3 سال لگائے، کمپینز لانچ کی، موبائلز کے اوپر ہم نے فلیکسز دیکھیں، اناؤنسمنٹس دیکھیں، اور کافی حد تک 3 سال کی محنت کے بعد قابو پا لیا گیا. اب کیا یہ باہر سے امپورٹ ہو رہی ہیں، دوسرے اضلاع سے، دوسرے صوبوں سے، جو اس طرح یہ گاڑیوں میں ٹرانسپورٹ کی جا رہی ہیں؟ جی بالکل، یہ باہر سے امپورٹ ہو رہے ہیں. انہوں نے پشاور سے منگوائے تھے کارگو پہ، اور یہاں پہ ہم نے ناکہ لگایا تو ہم نے ان کو پکڑ لیا. یہ کتنی تعداد ہے؟ تقریباً 2500 پتنگ ہے اس میں.
ظہیر بھائی تھانہ بٹالہ کالونی ایک بہت بڑا ایریا ہے آپ کے پاس اور ڈفرینٹ نیچر کا کرائم ہے, اور اوپر سے جب انسٹرکشنز آ جاتی ہیں کہ یہ ایک کھیل سرفیس کر رہا ہے, یہ خونی کھیل ہے, یہ نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے, تو اوور آل پھر کیا اسٹریس لیول, ٹینشن لیول کیا ہوتا ہے؟ جہاں اطلاع ملتی ہے وہاں بھاگنا پڑتا ہے, دیکھنا پڑتا ہے اور پھر اس کو بیک ٹریک کرنا پڑتا ہے. جی بالکل, جہاں اطلاع ملتی ہے ہم کارروائی کرتے ہیں. اسٹریس لیول کوئی نہیں ہے, قانون کے مطابق کارروائی ہم کر رہے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ یہ جو ملزمان تھے, یہ کتنے ملزمان آپ نے رکھا؟ یہ 2 بندے تھے. دونوں کو پکڑ لیا؟ دونوں کو پکڑ لیا. اور انہوں نے بتایا کہ یہ کہاں سے لے کے آ رہے ہیں؟ انہوں نے پشاور سے منگوائے تھے, کارگو کروائے تھے. کارگو کروائے تھے. تو اس کا مطلب ظہیر بھائی یہ ہوا کہ اب ہمیں اپنے جو ریلوے اسٹیشنز ہیں, جو بس اسٹینڈز ہیں, پنجاب پولیس کو ان پہ بھی خصوصی نگرانی کرنی پڑے گی. جی بالکل کرنی پڑے گی انشاءاللہ. اور یہ جو انوالو ہوتے ہیں ظہیر بھائی جو لوگ پتنگ بازی میں, یہ والدین کو کیا کرنا چاہیے اپنے بچوں کو روکنے کے لیے؟ کیونکہ ہم والدین ہمارے جو ہیں وہ پاکٹ منی دے دیتے ہیں, بچوں کی ضد کے آگے ہار جاتے ہیں, لاڈ پیار ہوتا ہے, بچے تو ضد کرتے ہیں. تو والدین کو ہم کیا میسیج دیں کہ کس طریقے سے یہ خطرناک ثابت ہو سکتا ہے؟ والدین کو میسیج یہ ہے کہ بچوں کو روکیں اور بچوں کو انتباہ کریں کہ یہ خونی کھیل ہے, اس سے دور رہیں, کیونکہ بچوں کو والدین کا ہی ابتدائی کام ہے بچوں کو روکنا اور سمجھانا. ہمارے ہاں ظہیر بھائی ہوتا ہے, والدین کہتے ہیں کوئی نہیں جی نیانے ہیں, پنجابی میں کہا جاتا ہے کہ نیانے ہیں, خیر زیادہ کر بیٹھے, تو ان کے لیے قانون جب شکنجہ کستا ہے تو پھر اس کی کیا سزا ہو سکتی ہے؟ اس کی نئے قانون کے مطابق سخت سزا ہے, ٹھیک ہے. اور شکنجہ جب یہ والدین دیکھیں کسی کو جس کے گلے میں ڈور پھرتی ہے, تو یہ بچوں, اگر ان کی بچہ اپنا والدین کا ہو تو پھر یہ کیا سوچیں گے اس بارے میں؟ یہ خونی کھیل ہے. ہائے ہائے, ہم نے فیصل آباد میں تھانہ فیکٹری ایریا کے علاقے میں ایک نوجوان دیکھا, آصف, تقریباً 2 سال قبل, رمضان کا مہینہ تھا, وہ پوری دنیا میں اس کی وہ سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئی فوٹیج کی, اس کی گردن کٹ گئی تھی ڈور کی وجہ سے. کیا ہمارے والدین کو ان چیزوں سے سبق نہیں ملتا آصف بھائی کو پھر جو ہے وہ اولاد کی جو ہے وہ خواہشات کو پورا کرنے کے لیے خونی کھیل کو جو ہے وہ بڑھا رہے ہیں؟ وہ جوان بچہ 2 سال پہلے اس کی فوت ہو گیا اس وجہ سے, تو کتنا دکھ ہوا, اس کے والدین پہ کیا گزری ہوگی. یہ تو والدین کو سمجھانا چاہیے نا, بچوں کو, چھوٹے بچوں کو بڑوں کو لاڈ پیار میں بگاڑنے سے اچھا اس سے روکیں ان چیزوں کو. ہمارے آر پی او صاحب ابھی کالجز میں جا رہے ہیں, اسکولز میں جا رہے ہیں, اور میں نے خود بہت سارے ان کے سیمینارز اٹینڈ کیے جہاں پہ وہ بچوں کو موٹیویٹ کر رہے ہیں کہ بیٹے آپ کو لگتا ہے کہ منشیات یا پتنگ بازی یا اس طرح کے جو غیر قانونی کام ہیں ان میں آپ وقتی طور پہ جو ہے وہ انوالو ہو کے مزہ لے لیں گے, لیکن لانگ ٹرم اس کے وہ نقصانات بتاتے ہیں کہ اگر آپ پہ ایف آئی آر ہو گئی تو پھر یہ پتنگ جو آپ کو کلرفل لگ رہی ہے, یہ رنگ برنگی لگ رہی ہے, یہ آپ کا مستقبل تباہ کر سکتی ہے. آپ پہ اگر ایف آئی آر ہو جاتی ہے, بتائیے گا ایک بچہ ہے, اسٹوڈنٹ ہے, اس پہ اگر ایف آئی آر ہو جاتی ہے تو فیوچر میں اس کو اوپر جو ہے وہ کیا کیا نقصانات بھگتنے پڑتے ہیں. اگر کسی بچے پہ ایف آئی آر ہوگی, نہ تو وہ گورنمنٹ جاب کر سکتا ہے, نہ آؤٹ آف کنٹری جا سکتا ہے, تو اس سے بڑا کیا ہے, روزگار کے لیے اس کے لیے مشکل ہو جائے گی ساری, اس کا سارے کا سارا کیریئر خراب ہو جائے گا, کیریئر خراب ہو جائے گا اس کا. یہ جو پتنگ بنانے والے ہیں, امپورٹ کرنے والے ہیں, ان کو ایس ایچ او تھانہ بٹالہ کالونی کیا میسیج دیں گے لاؤڈ اینڈ کلیئر؟ ان کو میسیج یہ ہے کہ باز آ جائیں اور بتانا چھوڑ دیں, اگر پکڑے گئے تو سخت سے سخت سزا ہوگی. اور بچوں کو کیا کہیں گے جو چھوٹے ہیں, جو ایک پولیس آفیسر کو وردی میں دیکھیں گے, وہ ایک چارم ہوتا ہے وردی کا, اگر وہ ٹی وی پہ آپ کو دیکھ رہے ہیں تو آپ ان کو بچوں کو کیا میسیج دیں؟ بچوں کو میسیج ہے کہ اس خونی کھیل سے دور رہیں, یہ کسی کی بھی جان لے سکتا ہے. ناظرین اکرام, ایس ایچ او تھانہ بٹالہ کالونی ہمارے ساتھ موجود تھے. یہ کلرفل پتنگیں, یہ پتنگ, یہ گڈھا جسے پنجابی میں کہا جا سکتا ہے. ناظرین اکرام, یہ وقتی طور پہ تھوڑی دیر کی آپ کی عیاشی کا, آپ کے کھیل کا ضرور سامان ہے, لیکن یاد رکھیے گا یہ کسی کے لیے عمر بھر کا روگ بن سکتا ہے. ایک کٹی ہوئی پتنگ کے پیچھے بھاگنے والا بچہ کسی روڈ ایکسیڈنٹ کا شکار ہو سکتا ہے, خدا نخواستہ چھت سے گر سکتا ہے, خدا نخواستہ ڈور پھرنے سے زندگی بھر کے لیے جو ہے وہ جاں بحق ہو سکتا ہے, اپاہج ہو سکتا ہے, آنکھ کان اس کا ضائع ہو سکتا ہے. ناظرین اکرام, جتنے اس کے نقصانات گنوائے جائیں کم ہیں. حکومت اس کو ایک تہوار کے طور پہ منانا چاہتی ہے, ویل اینڈ گڈ, لیکن حکومت نے کڑی ایس او پیز بھی جاری کی ہیں کہ کوئی کیمیکل والی ڈور استعمال نہیں ہوگی, یہ اسپیسیفک ایریاز ہوں گے, اور پھر اس کے بعد یہ مخصوص دن ہوں گے. اس کے علاوہ کہیں بھی کسی صورت بھی اجازت نہیں ہے. فیصل آباد پولیس کے افسران, فیصل آباد پولیس کی اعلیٰ قیادت, تمام پولیس اسٹیشنز کے ایس ایچ اوز ہزاروں کے حساب سے پتنگیں تھانہ برآمد کر چکا ہے, اور ہماری پولیس اس ضمن میں پرعزم ہے کہ ہم اس خونی کھیل کو کسی صورت بھی نہیں ہونے دیں گے, اور اپنی عوام کے جان مال کا تحفظ ہماری اولین
ترجیح ہے. ناظرین اکرام, ٹیم مجرم کون آج بات کر رہی ہے کائٹ فلائنگ کی. حکومت پنجاب کی جانب سے لاہور میں مخصوص دنوں کے اندر بسنت منانے کی اجازت تو دی گئی, لیکن شاید پنجاب بھر کے شہریوں نے اسے اپنے لیے گرین سگنل سمجھتے ہوئے پتنگ بازی جیسا خونی کھیل دوبارہ شروع کر دیا. فیصل آباد میں آر پی او فیصل آباد سہیل اختر سکھیرا کی کلیئر انسٹرکشنز ہیں شہریوں کے لیے بھی کہ کسی طرح سے پتنگ بازی کی اجازت بالکل نہیں ہے. انہوں نے والدین کو بھی متنبہ کیا ہے کہ آپ اپنی اولاد کو سمجھائیں گے, اس کے نقصانات بتائیں گے, کیونکہ اگر کوئی نابالغ بچہ بسنت میں پتنگ بازی کرتے ہوئے پکڑا گیا تو سزا والدین کو بھی ساتھ بھگتنا ہوگی. ٹیم مجرم کون موجود ہے فیصل آباد میں تھانہ سمن آباد کے اندر. ہمارے ساتھ ایس ایچ او تھانہ سمن آباد انسپیکٹر تالش عباس موجود ہیں. ان سے جانتے ہیں کہ اس ایریا میں پتنگ بازی کی صورتحال کیا ہے, کیا ابھی تک کوئی کارروائی عمل میں لائی گئی ہے, اور کس حد تک پولیس جو ہے وہ جاگ رہی ہے اس خونی کھیل کی تدارک کے لیے. تالش بھائی السلام علیکم, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بتائیے گا, پتنگ بازی ممنوع قرار دی گئی ہے فیصل آباد ریجن میں فی الحال جب تک گورنمنٹ کوئی پالیسی نہیں دیتی, لیکن لوگوں نے شاید سمجھا کہ اجازت مل گئی ہے, اگر لاہور میں اجازت ہے تو پھر فیصل آباد میں بھی ہم موج کر سکتے ہیں. کس حد تک جو ہے وہ اس پہ عمل درآمد کروایا جا رہا ہے اس کو روکنے کے لیے, اس کے خلاف, اور کتنی کارروائیاں جو ہے اب تک ہو چکی ہیں, کیا کہیں گے والدین کو آپ؟ جی, میرا یہ میسیج ہے کہ جیسے منشیات جو ہے ڈرگ بیڈلنگ جو ہے ریڈ لائن ہے فیصل آباد میں, آر پی او فیصل آباد سہیل اختر سکھیرا صاحب, سی پی او فیصل آباد صاحبزادہ بلال عمر صاحب کی, اسی طرح پتنگ بازی جو ہے وہ بالکل بین ہے فیصل آباد میں, اس کی قطعاً اجازت نہ ہے, کیونکہ کسی کی قاتل ڈور ہے, میں کہتا ہوں کہ یہ داتی ڈور جو قاتل ڈور ہے, یہ کسی کی بھی زندگی کی جو ہے وہ کاٹ سکتی ہے, شارک جو ہے, تو اس میں قطعاً جو ہے زیرو ٹالرنس ہے. اس میں ہم کاروائیاں کی ہیں, ہم نے ایف آئی آرز دے رہے ہیں, ان کا بیک ٹریک کر رہے ہیں کہ کہاں سے لے کے آ رہے ہیں, ان کے مینوفیکچررز کو پکڑ رہے ہیں. تو اس میں تمام جو والدین کو میسیج ہے کہ فیصل آباد میں پتنگ بازی کی بالکل جو ہے اجازت نہ ہے. تارش بھائی بتائیے گا کہ ہم نے, پولیس نے, میڈیا نے, سوشل میڈیا نے 3 سال تک محنت کی, ہم نے ذہن سازی کی لوگوں کی, ہم نے پولیس موبائلز دیکھیں جن کے اوپر باقاعدہ فلیکسز لگی ہوئی تھی, پولیس اسٹیشنز میں باہر فلیکسز لگی ہوئی تھی کہ پتنگ بازی ایک خونی کھیل ہے. اور اسی علاقے میں ایک رہنے والا سمن آباد کا رہائشی تھانہ فیکٹری ایریا میں آصف نامی ایک نوجوان کچھ سال قبل جو ہے وہ ڈور پھرنے سے اس کی بہت وائرل ہوئی سوشل میڈیا پہ اس کی جو فوٹیجز ہیں, اور ہم نے دیکھا کہ اس خونی کھیل کا انجام جو ہے وہ برا ہوتا ہے. سم ٹائم شارٹ سرکٹس اس کی وجہ سے ہوتے ہیں, جانیں جاتی ہیں. 3 سال ذہن سازی کرنے کے بعد ہم یہاں پہنچے کہ لوگوں کو کسی حد تک کنونس کر لیا گیا. اب دوبارہ سے آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو جو ہے وہ نیگیٹو سرگرمی ہے, اس کی جگہ پہ کچھ پازیٹیوٹی کی طرف آنا چاہیے, اس کا بین ہونا چاہیے, اور خاص طور پہ جو والدین اپنے بچوں کو جو ہے فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ میں یہی کہوں گا کہ پتنگ بازی قطعاً اس کی اجازت نہ ہے, اور یہ ہماری جیسے منشیات جو ہے وہ ریڈ لائن ہے, یہ بھی ایک ریڈ لائن ہے, اور اس کے گورنمنٹ آف پنجاب کا جو قانون جو ہے وہ لاگو ہے کہ اس کو ممنوع ہے فیصل آباد میں. ابھی جو ہے ہمارا آپریشن تمام جو ہے تھانہ جات کا جاری ہوتا ہے, اور جب تک یہ ایک پتنگ بھی اڑتی رہے گی ہمارا آپریشن پتنگ بازی کے خلاف جاری رہے گا. یہ بتائیے گا, کوئی ابھی تک تھانہ سمن آباد میں کوئی ایف آئی آر بھی ہوئی ہے جب سے یہ کمپین لانچ ہوئی ہے پتنگ بازی کے خلاف, کوئی ایف آئی آر ہوئی ہے تھانہ سمن آباد؟ جی, کافی ایف آئی آرز ہم نے دی ہیں, اور مزید انشاءاللہ جو اگر کوئی اس کی قانون کی وائلیشن کرے گا, پتنگ بازی کرے گا, تو اس کو ہم بالکل قانون کے مطابق جو ہے وہ ایف آئی آر لانچ کر کے جو قرار واقعہ سزا دلوائیں گے. ناظرین اکرام, انسپیکٹر تالش عباس کو سنا آپ نے, اور میسیج لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے. بدقسمتی سے ناظرین اکرام, یہ سمن آباد پولیس اسٹیشن جہاں پہ ٹیم مجرم کون اس وقت موجود ہے, یہاں کا رہائشی تھانہ فیکٹری ایریا کے اندر بائک پہ جاتا ہوا آصف نامی نوجوان رمضان المبارک میں کچھ عرصہ قبل جو ہے اس کی گلے میں ڈور پھرنے سے موت واقع ہو گئی تھی. اس کے بعد میڈیا اور سوشل میڈیا پہ پتنگ بازی کے خلاف حکومتی سرپرستی میں جو ہے باقاعدہ کمپین لانچ کی گئی. 2.5 سال تقریباً پولیس
اور دیگر اداروں نے محنت کی, لوگوں کی ذہن سازی کی کہ پتنگ بازی ایک خونی کھیل ہے, اس سے اجتناب کیا جائے. لیکن شاید یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ایک پازیٹیو سائن دیا گیا گورنمنٹ کی طرف سے جسے لوگوں نے نیگیٹو لیا. اگر ایک اسپیسیفک دن, ایک اسپیسیفک SOPs کے مطابق اس تہوار کو منایا جائے تو شاید یہ اتنا نیگیٹو نہ ہو. لیکن شترے بے مہار بننے کی کسی بھی قانون میں, کسی بھی سوسائٹی میں اجازت بالکل نہیں ہے. اور فیصل آباد پولیس کی جانب سے لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج ہے کہ جو اس خونی کھیل کو اختیار کرے گا ٹل دا ٹائم کہ حکومت اس کی اجازت دے, اس کے خلاف بھرپور کارروائی کی جائے گی. ناظرین کرام, بسنت اگرچہ ایک خوبصورت تہوار ہے مگر پتنگ بازی جیسا خونی کھیل ماضی میں بھی بہت سی جانیں لے چکا ہے. اور حکومت پنجاب کا ایک اعلان کہ لاہور میں مخصوص دنوں کے اندر پتنگ بازی کی اجازت دی گئی ہے, اسے شاید پنجاب بھر کے لوگوں نے اپنے لیے ایک گرین سگنل سمجھا اور پتنگ بازی شروع کر دی. فیصل آباد پولیس نے اسے سختی سے کاؤنٹر کیا. RPO فیصل آباد اور CPO فیصل آباد کی واضح ہدایات ہیں کہ یہاں پہ کسی طریقے سے بھی پتنگ بازی کی اجازت نہیں دی جائے گی ٹل دا ٹائم کہ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی فلیکسیبلٹی شو کی جائے. ٹیم مجرم کون اس وقت تھانہ D ٹائپ فیصل آباد میں موجود ہے اور سب انسپکٹر امتیاز اسلم گوندل ہمارے ساتھ موجود ہیں, SHO ہیں تھانہ D ٹائپ کے. جانتے ہیں ان سے کہ اس علاقے میں پتنگ بازی کی کیا صورتحال ہے, کیا ابھی تک کوئی کارروائی عمل میں لائی گئی ہے اور کیا پتنگ بازی کے خلاف جو زیرو ٹالرنس پالیسی ہے وہ D ٹائپ میں بھی نافذ العمل ہے یا نہیں. السلام علیکم امتیاز بھائی, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بتائیے گا, پتنگ بازی خونی کھیل ہے, ماضی میں ہم بہت سی قیمتی جانیں گنوا چکے ہیں اور اس دفعہ کلیئر انسٹرکشنز ہیں, RPO فیصل آباد کے احکامات ہیں کہ شہری اس سے اجتناب کریں. کیا اس علاقے میں جو ہے وہ کیا صورتحال ہے, پولیس کس طریقے سے جو ہے اس کو نافذ العمل کر رہی ہے اس حکم کو, اور کیا دیکھتے ہیں آپ کے شہریوں میں کچھ اویئرنیس ہے یا لوگ ابھی بھی ڈھکے چھپے اس پہ جو ہے پتنگ بازی وہ کا کھیل جو ہے وہ کھیل رہے ہیں؟ جی وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو آپ کی تشریف آوری کا شکریہ. ایسے ہے کہ حکومت پنجاب کی طرف سے صرف لاہور کی حد تک جو ہے پائلٹ پروجیکٹ کے طور پہ کچھ رولز اینڈ ریگولیشنز کے ساتھ پتنگ بازی کی مخصوص اجازت ملی ہے, جبکہ بقیہ تمام پنجاب میں پتنگ بازی ایز اٹ از بین ہے جیسے کہ اس سے پہلے تھی. اس سلسلے میں فیصل آباد پولیس, RPO صاحب, CPO صاحب کی طرف سے بڑے واضح احکامات ہیں کہ پتنگ بازی بالکل الاؤڈ نہیں ہے. کسی قسم کی ان پتنگوں کی, ڈوروں کی خرید و فروخت جو ہے وہ مکمل طور پہ بین ہے اور اس کے لیے دن رات فیصل آباد پولیس جو ہے وہ کام کر رہی ہے. امتیاز بھائی, جہاں لوکل مینوفیکچررز تھے جن ایریاز میں, وہاں پہ بھی دیکھنے میں جیسے فیصل آباد میں خاص طور پر رضا آباد کا علاقہ ہو گیا, غلام محمد آباد کا علاقہ ہو گیا, فیصل آباد میں کے قریب مانا والا کا علاقہ ہے, وہاں پہ اس کی بڑی جو ہے وہ سی مینوفیکچرنگ ہوتی ہے. اب مینوفیکچررز نے یہاں پہ بین کر دیا ہے, اب شاید دوسرے صوبوں سے یا دوسرے اضلاع سے جو ہے اس کو امپورٹ کیا جاتا ہے. کیا جو ناکہ جات ہوتے ہیں وہاں پہ بھی کوئی ایسا اہتمام کیا گیا ہے کہ کچھ مشکوک جو گاڑیاں ہیں ان کو سرچ کیا جائے تاکہ ان کا جو سامان ہے, ڈور ہے, پتنگیں ہیں, یہ باہر سے اندر نہ لائی جا سکے؟ جی بالکل. پہلے جیسا کہ فیصل آباد میں جیسے کہ آپ نے بتایا کہ منصور آباد کے علاقہ میں, غلام محمد آباد کے علاقہ میں, رضا آباد کے علاقہ میں ڈوریں اور پتنگیں دونوں چیزیں تیار ہوتی تھی, لیکن جب سے یہ پابندی لگی ہے تو یہ ساری صنعت یہاں سے شفٹ KPK میں ہو چکی ہے. وہاں سے لوگ جو ہیں مینوفیکچر جو ہے یا ادھر سے جو ہول سیل ڈیلر ہیں وہ منگواتے ہیں, جس کی روک تھام کے لیے ہم نے مختلف فیصل آباد پولیس نے ڈسٹرکٹ باؤنڈری پہ ناکہ جات بھی لگائے ہوئے ہیں, اور علاوہ ازیں جو ہمارے ٹرک سٹینڈ ہے جہاں پہ چیزیں آتی جاتی ہیں وہاں پہ بھی باقاعدہ جو اس کی چیکنگ ہو رہی ہے. اور انشاءاللہ ہم فیصل آباد کے لوگوں کو پتنگ بازی جیسے خونی کھیل سے جو ہے محفوظ رکھیں گے. اس علاقے میں تھانہ D ٹائپ کی حدود میں ابھی تک, کیونکہ فیصل آباد میں ابھی تک جو ہے ہماری اطلاع کے مطابق تقریباً 150 کے قریب FIRs جو ہیں وہ ان کا اندراج کیا جا چکا ہے. D ٹائپ کے علاقے میں بھی کوئی اس طرح کی کارروائی کی گئی؟ جی بالکل. D ٹائپ پولیس جو ہے وہ باقی تھانوں کی طرح اس میں بڑا ایکٹیو کردار ادا کر رہی ہے اور ہم اس کے لیے قانونی کارروائی بھی عمل میں لا رہے ہیں, پلس جو ہے وہ لوگوں کو اویئرنیس بھی دے رہے ہیں مختلف سوشل میڈیا چینلز کے ذریعے, اور اس کے علاوہ بینرز اور مساجد میں اعلان کروائے جا رہے ہیں تاکہ لوگ جو ہے وہ اس خونی کھیل سے
खुद भी दूर रहें, अपने बच्चों को भी दूर रखें। आप का हमने देखा कुछ प्लेटफॉर्म्स पे आप खुद आपकी टीम्स जो हैं बाकायदा वो जैसे माजी में जब पतंगबाजी को नया नया बैन किया गया था तो पुलिस मोबाइल्स के ऊपर बाकायदा वो फ्लेक्सिंग होती थी, बाकायदा अनाउंस किया जाता था, कुछ ऐसी कंपेन्स भी चल रही? जी बिल्कुल, तमाम पुलिस मोबाइल्स पे पतंगबाजी से मना करने के लिए बैनर्स भी और फ्लेक्सेस वगैरह भी लगवाई गई हैं। अलावा जी मेन रोड्स पे, चौक जो आम जहाँ पे लोगों की आमदोरफ्त ज़्यादा होती है, वहाँ पे सारे बैनर्स और फ्लेक्सें वगैरह अवेज़ा की गई हैं। और मसाजिद में भी इमाम मस्जिद के थ्रू ऐलान किए जा रहे हैं ताकि लोगों को जो है वो अवेयर किया जा सके। इम्तियाज़ भाई, हमारे यहाँ वालिदैन अक्सर बच्चों की ज़िद के आगे हार मानते हैं, इमोशनली ब्लैकमेल हो जाते हैं उनसे, तो क्या क्योंकि पहले सर्दियाँ थी, छुट्टियाँ थी, अभी मौसम कुछ खुल रहा है, स्कूल्स खुल गए हैं, तो क्या कुछ ऐसा किया गया है पुलिस स्टेशन के लेवल पे कि जो आपकी हुदूद में जो स्कूल्स हैं ख़ास तौर पे वहाँ पे कुछ टीम्स को भेजा जाए, बच्चों को मोटिवेट किया जाए, बच्चों को इसके नुकसानात बताए जाएं कि ये ना सिर्फ डोर इसकी कातिल है बल्कि जब बच्चे का रुख आसमान की तरफ होता है, पतंग को कटी हुई देख कर उसके पीछे भागते हैं, एक्सीडेंट हो सकता है, छत से गिर सकते हैं, लाइक इस तरह की कोई कंपेन भी लॉन्च की गई है कि स्कूल्स में जाके बच्चों को अवेयरनेस सेशंस दिए जाएँ? जी बिल्कुल, इसके लिए मुख्तलिफ़ टीमें जो हैं वो काम कर रही हैं। हम ग्राउंड लेवल पे, स्कूल लेवल पे और एज अ सोसाइटी जो है ना लोगों को अवेयरनेस दे रहे हैं, जिसमें हम सोशल मीडिया का भी इस्तेमाल कर रहे हैं, हम अपने जो NGOs वगैरह हैं उनका भी इस्तेमाल कर रहे हैं और हर तरह से लोगों को जो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये एक खूनी खेल है, जितना हो सके इसको हमने अवॉइड करना है। इसके अलावा दीगर कोई सेहतमंद सरगर्मियाँ हैं, आप अपने बच्चों को उनकी तरफ राग़ब करें बजाय इसके कि वो पतंगबाजी करें। इम्तियाज़ भाई, पतंगबाजी पे हमारी बात जारी है, जारी रहेगी। उसके अलावा थाना D टाइप फैसलाबाद में एक मखसूस शोहरत रखता था कि यहाँ पे मनशियात फ़रोशों का जो है वो बहुत आना जाना है, यहाँ पे रहते हैं। ये थाना एक जिसे कहते हैं मशहूर था, इसकी स्पेशलिटी थी कि यहाँ पे मनशियात है। फैसलाबाद पुलिस ने एक रेड लाइन खींची, RPO ने अनाउंस किया कि मनशियात अब हमारी रेड लाइन है, एक डेट अनाउंस की। उस डेट अनाउंस करने के पहले ही तकरीबन 90% जो है वो फैसलाबाद रीजन भर में मनशियात का ख़ात्मा हो चुका है। ये इलाका क्योंकि शोहरत रखता था, बताइएगा यहाँ की क्या सूरत हाल है, किस तरह की कार्रवाइयाँ की गई और क्या अभी भी आप समझते हैं कि कुछ काम होना बाकी है या ज़्यादातर ऑलमोस्ट जिसे कहते हैं वो कवर कर लिया गया? जी बिल्कुल ऐसे ही है। ये फैसलाबाद का बड़ा बदनाम इलाका था मनशियात के हवाले से, जुए के हवाले से, लेकिन जैसा कि RPO साहब फैसलाबाद, CPO साहब फैसलाबाद के बड़े वाज़ेह अहकामात थे कि हमने इसको हर सूरत ख़त्म करना है, इस मुआशरती बुराई को, और अपने नौजवानों के लिए जो एक महफूज मुस्तकबिल जो है उसका तयन करना है। तो उस सिलसिले में अल्हम्दुलिल्लाह मैंने, मेरी टीम ने बड़ी मेहनत की है। हमने मंशियात फ़रोशों के ख़िलाफ़, जवारियों के ख़िलाफ़ भरपूर किस्म का क्रैकडाउन किया है और दर्जनों FIR दर्ज की हैं। जितने भी ये मंशियात फ़रोश थे या तो ये जेल के अंदर हैं या ये शहर से भाग चुके हैं। अब आलमोस्ट मिनिमम लेवल पे हम मंशियात को ला चुके हैं और इंशाल्लाह मज़ीद अपनी एफ़र्ट्स जो है इसी तरह जारी रखेंगे। पतंगबाजी के हवाले से वालिदैन को क्या पैगाम देंगे? क्या अपने बच्चों को किस तरह से, किस रुख पे उनकी तरबियत रखें, कैसे उनको मोटिवेट करें? अगर वो उनको पॉकेट मनी देते हैं तो फिर उसके इस्तेमाल पे किस तरह लुक एंड चेक रखें कि पुलिस और आवाम मिल के इस खूनी खेल से बच सकें और हम अपनी नस्ल को, ख़ुद को इस नुकसान से बचा सकें? जी, मैं आपके तवसत से पूरे फैसलाबाद की आवाम को एक पैगाम देना चाहूँगा फैसलाबाद पुलिस की तरफ से कि बराए मेहरबानी अपने बच्चों को, अपने आप को इस खेल से दूर रखें। ये ना सिर्फ लोगों की जान के लिए ख़तरा बनता है बल्कि ये बच्चों की जान के लिए भी ख़तरा बनता है। तो मेरी ये गुजारिश होगी फैसलाबाद के अवाम के लिए कि बराए मेहरबानी आप ख़ुद भी इस चीज़ से महफूज रहें और अपने बच्चों को भी इस चीज़ से दूर रखें। इम्तियाज़ भाई, आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन इकराम, SHO थाना D टाइप इम्तियाज़ असलम गोंदल हमारे साथ मौजूद थे और तफसीलन बता रहे थे कि जो एक कंपेन पतंगबाजी के ख़िलाफ़ फैसलाबाद पुलिस की जारी है। फैसलाबाद पुलिस ने, नाज़रीन इकराम, बहुत मेहनत की, तकरीबन 2.5 से 3 साल का अरसा लगा लोगों के जहन से पतंगबाजी का खुमार निकालने में। पुलिस ने मुतअद्दिद कैंपेन्स लॉन्च की, पुलिस ने तालीमी इदारों में जाकर बताया लोगों को, अब बच्चों को बताया कि ये खेल आपकी ना सिर्फ सेहत के लिए बल्कि आपकी जान के लिए भी नुकसानदेह है। इस शहर ने, नाज़रीन इकराम, पतंगबाजी की वजह से बहुत बड़े बड़े सानहात भी देखे और ऐसे सानहात
जिन में वीडियोस वायरल हुई और मुल्की सतह तक। वहीं नौजवान आसिफ की मिसाल हमारे सामने है, जो थाना फैक्ट्री एरिया में गले में डोर फिरने के बायस अपनी जान की बाजी हार गया। ज़रूरी नहीं कि गले में डोर फिरने से जान जाने का ख़तरा है। नाज़रीन इकराम, छोटे बच्चे हैं, कटी हुई पतंग देखकर मचलते हैं जैसे बच्चे खिलौने देखकर मचलते हैं। ऐसे ही किसी पतंग को पकड़ने के लिए दौड़ता हुआ बच्चा खुदा न खास्ता किसी ट्रैफिक हादसे का जो है वो शिकार हो सकता है, छत से गिर सकता है। लाउड म्यूज़िक हमसायों में लड़ाई का बायस बनते हैं। मुख्तसर बॉटम लाइन नाज़रीन इकराम ये है कि ये खेल पतंगबाजी किसी सूरत भी किसी तहजीब याफ्ता कौम का वतीरा नहीं हो सकती। हुकूमत ने चंद शराइत के साथ मखसूस इलाकों में लाहौर के इजाज़त तो दी है, लेकिन बाकी पंजाब के लोगों को इसको हरगिज़ भी फॉर ग्रांटेड नहीं लेना चाहिए। हरगिज़ इसे नहीं समझना चाहिए कि इस अपॉर्चुनिटी से हम फ़ायदा उठाएं, क्योंकि बहरहाल ये खूनी खेल है और इसके नुकसानात अपनी जगह पे एक हकीकत है। नाज़रीन, बात हो रही है पतंगबाजी जैसे खूनी खेल की, और हुकूमत पंजाब की जानिब से लाहौर में शराइत पर मबनी चंद मखसूस दिनों में इसकी इजाज़त दी गई और शायद पंजाब के बाकी शहरों में लोगों ने इसे ग्रीन सिग्नल के तौर पर लिया। शायद हमारे लोग ये समझ बैठे कि हुकूमत ने इजाज़त दे दी है और अब मौजा ही मौजा, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। फैसलाबाद रीजन की अगर बात करें तो RPO फैसलाबाद सुहेल अख्तर सुखेरा DIG ने क्लियर मैसेज दिया है आवाम को कि किसी तरीके से भी फैसलाबाद में पतंगबाजी की इजाज़त नहीं है। इसी सिलसिले में टीम मुजरिम कौन आज फैसलाबाद के मुख्तलिफ सर्कल्स में सर्वे कर रही है, पुलिस ऑफिसर्स से मीटिंग्स की जा रही हैं और ये मालूम करने की कोशिश की जा रही है कि क्या फैसलाबाद में पतंगबाजी पर काबू पा लिया गया है या हमारी एफ़र्ट्स जो हैं पुलिस की वो कहां तक कारगर साबित हो रही हैं। नो डाउट फैसलाबाद में चंद दिनों के अंदर 150 से ज़ायद FIRs का इंदराज किया गया, जबकि सीनियर पुलिस अफसरान की कोशिश ये है कि बच्चों को कम से कम इसमें इन्वॉल्व किया जाए, उनको मोटिवेट करके उन्हें समझा कर जो है उनका मुस्तकबिल तारीक होने से बचा लिया जाए। लेकिन शायद हमारे यहाँ कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें हम लातों के भूत कहते हैं, जो कानून को हरकत में लाए बगैर शायद सुकून नहीं लेते। टीम मुजरिम कौन मौजूद है सर्कल सिविल लाइंस में और हमारे साथ DSP सर्कल ग़ुलाम शब्बीर मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि इस सर्कल में क्या सूरत हाल है, पुलिस किस तरीके से कंट्रीब्यूट कर रही है अपने शहरियों को बचाने के लिए और पतंगबाजी पे काबू पाने के लिए। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर बताइएगा, ये एक ऐसा खेल है माजी में हमने इसके नतीजे में बहुत हौलनाक हादसे देखे, बहुत सी कीमती जानों का ज़िया देखा। अभी इस पे पाबंदी है लेकिन लोग किसी सूरत भी बाज आने को तैयार नहीं हैं। हमारे सर्कल की पुलिस क्या हिकमत अमली इख्तियार कर रही है और किस तरीके से जो है इस सारे सिलसिले को रोकने की कोशिश की जा रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एग्जैक्टली आपने 100% ये सही फरमाया। खूनी खेल है और इस खेल के दौरान इंतहाई कीमती और मासूम जानें ज़ाया होती हैं। इस खेल के पीछे और बहुत से जराइम मुज़मिर हैं। वो कौन कौन से हो सकते हैं? हवाई फायरिंग हो सकती है, छतों से जब पतंगें छतों पर गिरती हैं, जो गरीब फैमिलीज़ के बच्चे हैं उनको पकड़ने के लिए छतों को क्रॉस करते हैं, गुज़रते हुए वहाँ पे वो एक छत से दूसरी छत पे जाकर जब वो छलांग लगाते हैं वो बच्चे गिरते हैं और इस तरीके से कीमती जानें ज़ाया होती हैं। इस खूनी खेल को रोकने के लिए मेरे रीजनल पुलिस ऑफिसर वर्दी सुहेल अख्तर सुखेरा साहब हर मीटिंग में, हर प्रोग्राम्स में, हर जगह पे जाकर इस बात को बावर करवा रहे हैं ये खूनी खेल है। अगर इस वक्त इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट करने की परमिशन मिली है एक मखसूस एरिया में और मखसूस तारीख़ों में दी गई है, वो सिर्फ लाहौर की हद तक है और पुराने जो हमारा ज़ाब्ता था उसमें तब्दीलियाँ लाकर अब इसमें बहुत बड़ी तब्दीली इसमें ज़ाब्ता में ये आई है, अगर कोई बच्चा जो अपनी छत के ऊपर पतंग उड़ाता है उस केमिकल डोर का इस्तेमाल करता है, उसमें सिर्फ वो एक बच्चा चला नहीं होगा, उसमें उस फैमिली का जो सरबराह है जो अपने बच्चे को परमिशन दे रहा है
वो भी साथ चलान होगा। तो यकीनन अगर गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने एक मखसूस एरिया में इसकी परमिशन दी है, सोशल मीडिया हमें बोल बोल कर बता रहा है, हमें अवॉइड करना है, हमें इज्तनाब करना है, हमने कानून की पासदारी करनी है। और जो आगाही मुहिम डिस्ट्रिक्ट फैसलाबाद की तरफ से शुरू की गई है, जगह जगह पर बैनर्स अवेज़ा करवाए गए हैं, हम सेमिनार करवा रहे हैं और करवाए जा चुके हैं। और इस बात का जो मैसेज है पर्सन टू पर्सन, फैमिली टू फैमिली, घर घर तक हम पहुंचा रहे हैं, हर तरीके से कन्वे कर रहे हैं, थ्रू चैनल्स भी कन्वे कर रहे हैं, थ्रू प्रिंट मीडिया भी भिजवा रहे हैं कि खुदारा ये खूनी खेल है, ये नुकसानदेह है और इसके पीछे कीमती जानों का नुकसान होगा, कीमती जानें ज़ाया होंगी। इससे इज्तनाब करें। अपने आप को कल आने वाला जो आज आप अपने बच्चे को एक खुशी का मौका देने की कोशिश कर रहे हैं, नाकाम कोशिश है। इसमें आप जेल में, आप बार के पीछे जा सकते हैं, बिहाइंड द बार आप हो सकते हैं। लिहाजा मेहरबानी करें, जो हर एंगल से हमारा मीडिया जो पॉजिटिवली हमारे जो मैसेजेस हैं, हमारी जो रिक्वेस्ट है और जो कानून की पासदारी के लिए जो आप तक पैगाम पहुंचाया जा रहा है, इसको तहे दिल से इसको एक्सेप्ट भी करें और इसके ऊपर इसकी पासदारी को यकीनी बनाएं। सर, हमारे फैसलाबाद में हम इस बात के विटनेस हैं, हमने बहुत से प्रोग्राम्स किए, हमने पुलिस के साथ कैंपेन्स में शाना बेशाना हिस्सा लिया इस पतंगबाजी को काउंटर करने के लिए। गुज़श्ता 3 साल हमने देखा कि पुलिस ने अपनी मोबाइल वैन्स पे बाकायदा फ्लेक्सेस आवेज़ा की। पुलिस स्टेशंस के बाहर जो शहर के प्रोमिनेंट चौक चौराहे हैं उसमें आला हुक्काम, इवन SHOs जो पुलिस की नफरी है उनकी जानिब से बारहा लोगों से रिक्वेस्ट की गई और 3 साल की मेहनत के बाद हम उस मुकाम पे पहुँचे जब शहरियों को हमने तकरीबन 90% तैयार कर लिया कि इस खेल का अब कोई वजूद नहीं है, इसे हमने सेलिब्रेट नहीं करना। फैसलाबाद में कुछ एरियाज़ ऐसे हैं जैसे रज़ाबाद हो गया, गुलाम अहमदाबाद हो गया और फैसलाबाद में ये मलिकपुर का इलाका है, एक थाना मंसूराबाद का इलाका है। ये मैन्युफैक्चरिंग में बहुत मशहूर थे पतंगबाजी की सनत में। यहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज़ थी जो अब तकरीबन ख़त्म हो चुकी हैं, लेकिन अभी ये इंपोर्ट किया जा रहा है दूसरे अजला से, दूसरे सूबों से जो है इसको लाया जा रहा है सिर्फ इस बात की प्ली लेकर। क्या ये एक मखसूस माफिया है? क्या चंद लोग जो हैं अपने माली फ़वाइद के लिए हमारे मुस्तकबिल से खेल रहे हैं और इन्हें नकेल डालना जो है क्या समझते हैं कि किस हद तक ज़रूरी है? आप सही फरमा रहे हैं। इसमें वाकई इसके पीछे बहुत बड़ा माफिया होता है, वो पतंगबाजी वाले होते हैं जो अब मौजूदा सिनेरियो में हुकूमत पंजाब के वाज़े अहकामात के रोशनी में पुलिस ने सुबह शाम एक की हुई है। पुलिस अपने पर्सनल ज़राए भी यूटिलाइज़ कर रही है, पब्लिक के ज़राए भी यूटिलाइज़ कर रही है और जो इस काम में मुलव्वस हैं उनकी सरकूबी कर रही है हर मुमकिन तरीके से। और जो इसमें मफाद परस्त टोला है वो मासूम जानों के साथ खेलने की कोशिश करता है, उनकी सरकूबी कर रहे हैं हर तरीके से। अब हमारे एरिया में जो बाहर के मैन्युफैक्चरर्स हैं वो वाया ट्रांसपोर्टेशन हो के लारी अड्डा में आते हैं, वहाँ पर एक स्पेशल हमने पिकेट तरतीब दी है जिसमें ट्रैफिक पुलिस के जवान भी शामिल हैं, हमारे इसके डिस्ट्रिक्ट पुलिस के जवान भी शामिल हैं और हमारी एजेंसियों के जवान भी उसमें शामिल हैं। वो हर लम्हे जो जितनी ट्रांसपोर्ट आ रही है उनको इस एंगल से भी चेक कर रहे हैं कि जो पुराना माफिया फैसलाबाद में मौजूद था, जिनको यहाँ पे रोका गया, जिनकी मैन्युफैक्चरिंग को रोका गया, यहाँ पे उनके ऊपर बैन किया गया, अब वो बाहर के ज़िलों में जहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग सपोज़ के पेशावर के एरिया में अगर होती है, वहाँ से अगर आती है, पतंगें आती हैं या डोरें आती हैं जो केमिकल की तैयार शुदा हैं, तो उनके ख़िलाफ़ एक्शन लेने के लिए हमने टीमें बना दी हैं, सुकाड़ बना दिए हैं जो हम वक्त इस चीज़ को पेट्रोलिंग करके हर तरीके से एजेंसियाँ में इंटीमेट कर रही हैं। जहाँ पर भी कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है उनके खिलाफ बामुताबिक ज़ाब्ता कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। सर, पुलिस अपना काम बहुत मौसर तरीके से कर रही है और जाहिर है पुलिस ने लॉ एंड आर्डर को मेंटेन रखना है। वालिदैन का आप क्या समझते हैं कि कितना बड़ा रोल है, किस हद तक रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर वालिदैन पूरी करें तो इस शहर को ज़्यादा पुरअमन बनाया जा सकता है, इन चीज़ों पे बहुत मौसर तरीके से काबू पाया जा सकता है? क्योंकि वालिदैन अपने बच्चों से इमोशनल ब्लैकमेल होकर उनकी ज़िद पूरी करते हैं कि चल कोई गाल नहीं, खैर है। ये वो फ़िक्रे हैं जो हमारे यहाँ जराइम को बढ़ावा देते हैं कि कोई नहीं, खैर है, बच्चा है, मैं क्या, पूरा कर लो।
کیا آپ سمجھتے ہیں کتنی بڑی رسپانسبلٹی والدین کی ہے, کس طریقے سے والدین بیہیو کریں تو ہم جلدی اس کو کاؤنٹر کر سکتے ہیں؟ جی آپ نے فرمایا کہ والدین کی ذمہ داری کس حد تک ان کے اوپر عائد ہوتی ہے. میں سمجھتا ہوں ہم نے معاشرے کے ہر پرسن کو اس بات سے آگاہ کیا ہے کہ یہ ایک سوشل کرائم ہے. آپ اپنے بچے کو انجوائمنٹ نہیں دے رہے, آپ اپنے بچے کا فیوچر جو ہے وہ تاریک کرنے جا رہے ہیں. آپ اپنے آپ کو سلاخوں کے پیچھے لے جانے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں. ایسا ہرگز نہ کریں. اپنے بچے کو تھوڑے سے ٹائم کی جو انجوائمنٹ کو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا بچہ اس سے ہیپی ہو جائے گا, آپ اپنے بچے کا جو مستقبل ہے وہ بھی داؤ پہ لگا رہے ہیں اور اپنے آپ کو آپ جیل بھجوانے کی کوشش کر رہے ہیں. قطع کلامی کی معافی سر, یہ انجوائمنٹ یہ کیسی انجوائمنٹ ہے کہ جس میں والدین کو یہ کلیئرلی پتہ ہوتا ہے کہ میرا بچہ چھت سے خدا نہ خواستہ گر سکتا ہے, جس میں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ میرا بچہ خدا نہ خواستہ ڈور کے پیچھے پتنگ کے پیچھے بھاگ رہا ہے تو خدا نہ خواستہ کوئی گاڑی اسے ہٹ کر سکتی ہے, کسی ایکسیڈنٹ کا شکار ہو سکتا ہے, خدا نہ خواستہ اس کے کہیں ڈور پھر سکتی ہے. اس میں فائدے کی کوئی ایک چیز بھی نہیں ہے, صرف اور صرف نقصان ہے. تو کیا والدین جو ہیں وہ خود اپنے ہاتھوں سے اپنے بچوں کا مستقبل برباد کرتے ہیں اور ان کی زندگیاں بھی داؤ پر لگاتے ہیں؟ جی یقیناً یہ ہمارا صرف ایک غیر ذمہ دارانہ رویہ ہے. اگر ہم ذمہ داری کا ثبوت دیں, چیزوں کو کھلی آنکھوں سے دیکھیں, اس کو ایک سوشل کرائم کے طور پر لیں اور ایک بحیثیت ذمہ دار باپ ہونے کا ثبوت دیں, یہ انجوائمنٹ قطعاً نہیں ہے, اس سے اوائڈ کریں. میں گزارش کروں گا جیسے آپ اور میں بچوں کے باپ ہیں تو ہمیں جب ان چیزوں کا پتہ ہے کہ یہ ہمارے بچے کا جو مستقبل ہے, یہ جو کھیل ہے, یہ جو جس کو ہم خونی کھیل کا نام دے رہے ہیں, ہمارے بچے کا مستقبل تاریک کرنے جا رہا ہے, ہمیں ذمہ داری کا ثبوت دیتے ہوئے اپنے بچوں کو اس راہ سے ہٹا کر ہزار اور طریقے ہمارے پاس موجود ہیں جن سے بچوں کو ہم انجوائمنٹ کروا سکتے ہیں. بچوں کو اچھی ہوٹلنگ کروائیں, بچوں کو اچھے ڈریسز لے کے دیں, ہر طریقے سے بچوں کو فیسیلیٹیٹ کریں. اس سے بہتر ہے کہ آپ کے بچے کا کل آنے والا جو ہے وہ تاریخ بن جائے. خدا نہ کرے ہم ایڈ کر دیجئے گا تھوڑا سا کہ جیسے آر پی او فیصل آباد نے کہا تمام ایس پیز میں نے آپ کو سنا اپنے سب آرڈینیٹس کو کہتے ہوئے, پیرنٹس کو کہتے ہوئے کہ آپ کے بچے کے مستقبل پہ اس کا کیا اثر پڑ سکتا ہے اگر ایف آئی آر بچے پہ ہوتی ہے. جی وہ آپ اس سے قبل یہ کم از کم 2 سال پہلے سے اس کے اوپر عمل درآمد ہو رہا ہے. جہاں پر بھی ریکروٹمنٹ ہوتی ہے گورنمنٹ کے اداروں میں, سب سے پہلے اس چیز کو کی سیکروٹنی کی جاتی ہے کہ اس کو بایو میٹرک اس کی چیک کریں, اس کے خلاف کوئی ایف آئی آر تو نہیں ہے. جس بندے کے خلاف ایف آئی آر آ جاتی ہے, ایک تو وہ آپ اس کنٹری سے ایبروڈ نہیں جا سکتا, اس کے اگینسٹ ایک سوشل کرائم کا ریکارڈ آ گیا ہے. دوسری بات, وہ کسی گورنمنٹ جاب کے لیے اپلائی نہیں کر سکتا. تو میں سمجھتا ہوں اس سے بڑی اور کوئی کام عقلی نہیں ہو سکتی, اس سے بڑا اور ہمارا جو غلط فیصلہ نہیں ہو سکتا. ہم اپنے بچے کے مستقبل کو بھی تاریک کریں اور اس کی زندگی بھی داؤ پہ لگاؤں چھوٹے سے کھیل کے لیے. تو خدا را میری ریکویسٹ ہوگی اپنے بچے کو اس راستے سے ہٹائیں, آپ بھی مثبت سوچیں, اپنے بچوں کو بھی مثبت راستے پہ چلائیں. سر آپ کا بہت شکریہ, فیصل آباد پولیس کا شکریہ. ناظرین کرام, بات ہو رہی ہے پتنگ بازی جیسے خونی کھیل کی, اور ہم نے اپنی آنکھوں سے اسی فیصل آباد میں ایک نوجوان کو سوشل میڈیا پہ وائرل دیکھا. آصف نام تھا اس کا, تھانہ فیکٹری ایریا میں جو ہے وہ ایک المناک حادثہ پیش آیا جس میں وہ نوجوان کٹے ہوئے گلے کے ساتھ سوشل میڈیا پہ اس کی ویڈیو وائرل ہوئی. اس شہر نے سوگ منایا. اس شہر میں موجودہ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ اس نوجوان کے گھر تشریف لائیں. ہم نے وزیر اعلیٰ پنجاب کی آنکھوں میں آنسو دیکھے, ہم نے ان کے ہونٹوں سے یہ الفاظ سنے کہ میں دکھی ہوں, میں رنجیدہ ہوں. ناظرین کرام, تو پھر ایسے کھیل کو بڑھاوا دینے کا, ایسے کھیل کو کھیلنے کا یقیناً نقصان ہی نقصان ہے, جس میں ہم نہ صرف پیسے کا ضیاع کرتے ہیں بلکہ اپنے بچوں کا مستقبل, ان کی جان اور اپنا مال بھی داؤ پر لگاتے ہیں. ناظرین, آج کا پروگرام آپ نے دیکھا اور جانا کہ فیصل آباد میں پتنگ بازی کی اجازت بالکل نہیں ہے. پولیس اس سلسلے میں تابڑ توڑ کارروائیاں جاری رکھے ہوئے, اور والدین کے لیے بھی یہی پیغام ہے کہ آپ اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے اور ان کی زندگی کی ضمانت کے لیے ایسے خونی کھیل سے پرہیز کیجئے. شعیب الطاف کو ٹیم مجرم کون کے ساتھ دیجئے اجازت. اللہ حافظ.